बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये जो वीडियो है ये टोटली तहरीक लब्बैक के सपोर्टरों के लिए है, क्योंकि तहरीक लब्बैक के जो मुखालफिन लोग हैं उनको तो बारहा जवाब दिया जा चुका है और ना उनको कोई राजी कर सकता है। मुनाफिकीन किसी सूरत में राजी नहीं होते, लेकिन ये तहरीक लब्बैक वालों के लिए इसलिए है कि मुखालफिन की आवाज़ या उनकी जो तनकीद है जो बार बार तहरीक लब्बैक के ऊपर करते हैं, तो क्या उनकी तनकीद का असर कहीं तहरीक लब्बैक के कारकुनों के ऊपर तो नहीं पड़ रहा है। तो सबसे पहले तहरीक लब्बैक के कारकुनों को मुतमईन करना चाहिए कि उनका लीडर क्या राय रखता है जो मुखालफिन उसके ऊपर इल्ज़ाम लगाते हैं। नाज़रीन, हालिया जो स्वीडन में वाक़या हुआ है तो फिर तहरीक लब्बैक के ऊपर ताबड़तोड़ हमले हो रहे हैं। अच्छा, आम यूथी करते तो फिर भी बात समझ में आती है, लेकिन बड़े बड़े सीनियर सहाफ़ी भी इशारतन तहरीक लब्बैक के ऊपर तनकीद कर रहे हैं कि वो अब बाहर क्यों नहीं निकलते। और तहरीक लब्बैक के सपोर्टरों के लिए खासकर इसलिए है कि अगर उनके दिल में ये चीज़ आती है कि यार आखिर वाक़या भी इमरान खान के दौर में ये बाहर निकले थे लेकिन अभी क्यों नहीं निकल रही है, तो उनके लिए ये खासकर वीडियो है कि साद रिजवी साहब बाहर क्यों नहीं निकल रहा है, निकलेगा या नहीं निकलेगा, या न निकलने के पीछे उसकी वजह क्या है, या उसने खुद अपने ऊपर लगाए हुए इल्ज़ाम का किस तरह जवाब दिया था। वो वीडियो क्लिप भी आप लोगों के सामने रखूंगा। लेकिन ये जो हालिया स्वीडन में गुस्ताखी हुई है तो मुझे तो ऐसे लगता है कि पीटीआई वाले खुद ऐसी हरकत कराते हैं। इसके भी कुछ मैं आप लोगों के सामने बात करूंगा, लेकिन सबसे पहले जवाब ये भी दे दूं कि जो कहते हैं कि तहरीक लब्बैक वाले इमरान खान के दौर में निकले थे वो चाबी वाले खिलौने हैं, तो उनके लिए सिर्फ दो जवाब हैं कि भाई सबसे पहली बात यह है कि इमरान खान के दौर में अगर जिन लोगों ने साद रिजवी साहब को चाबी दी थी, यानी कि आप लोगों का इशारा एस्टेब्लिशमेंट की तरफ है, तो उनको ये मालूम होना चाहिए कि इमरान खान के दौर में एस्टेब्लिशमेंट के जो चीफ थे बाजवा, वो कौमी यूथ के बाप डिक्लेयर कर चुके हैं। उसने कहा था कि जो आर्मी चीफ होता है वो कौम का बाप होता है, तो वो यूथियों का उस टाइम बाप था जब वो, अगर आपके बकौल साद रिजवी साहब उसके इशारे पे चल रहे थे। नंबर एक। नंबर दो कि नवाज शरीफ के दौर में सबसे ज्यादा मुमताज हुसैन कादरी शहीद हो गया या खत्म नबूवत में जो कानून में चेंजिंग हो रही थी, तो उस टाइम तहरीक लब्बैक ने सबसे ज्यादा जो एहतजाज किए थे वो नून लीग के दौर में किए थे। तो ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। अब नाज़रीन, बात करते हैं कि साद रिजवी साहब क्यों नहीं निकल रहे या किस लिए नहीं निकल रहे, या साद रिजवी साहब ने खुद क्या कहा है, या तहरीक लब्बैक वालों के अंदर अगर थोड़े कोई शक और शबूब है तो वो भी क्लियर हो जाएगा। तो नाज़रीन, एक साद रिजवी साहब का क्लिप मैं आप लोगों के सामने रखता हूं। सबसे पहले वो क्लिप सुनो, फिर उसके आगे जाके बात करते हैं। अगर हम अपनी जात के लिए निकले हैं, हम अपनी प्रमोशन के लिए निकले हैं, तो हम भी दुआ मांगते हैं, या अल्लाह हमें जलील करके मारना, हमारी लोगों के दिलों से हमारी मोहब्बत निकाल कर नफरत डाल देना। लेकिन अगर हम अपने नजरिए में मुखलिस हैं, हम सच्चे हैं, तो या अल्लाह हमें इनके सामने कभी जलील ना करना, बल्कि हमारी आंखों के सामने इनकी जिल्लत मुकद्दर करना। नाज़रीन, पाकिस्तान की तारीख में वह दो ऐसे लीडर आया, एक अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह और एक साद रिजवी साहब, जिन्होंने हल्फन ये कहा है और अल्लाह की ज़ात को मुखातिब होकर कहा है कि या अल्लाह अगर हमारे दिल में कोई ज़ातियात है या हमारे पीछे किसी का हाथ है या हम किसी के इशारे पे निकलते हैं तो हमें जलील कर देना। आज तक पाकिस्तान के किसी लीडर ने ऐसा नहीं कहा है। ये साद रिजवी साहब का बयान सुन के तो कम अज कम जो तहरीक लब्बैक के सपोर्टर हैं उनके दिल में ये चीज एक रत्ती बराबर भी नहीं होनी चाहिए कि साद रिजवी साहब के पीछे कोई इशारा कोई करता है तब वो बाहर निकलता है। बावजूद इसके कि अगर साद रिजवी साहब अब स्वीडन के मामलात में बिल्कुल खामोशी इख्तियार कर लेते हैं या वो अपनी कोई पॉलिसी चेंज कर लेते हैं कि यार अब मैं रोडों पे नहीं निकलेगा, तो इससे आंखें बंद करके तहरीक लब्बैक के सपोर्टरों को ये यकीन करना चाहिए कि इसके पीछे हिकमत अमली तो हो सकती है, इसके पीछे साद रिजवी साहब की पॉलिसी तो हो सकती है, और हो सकता है कि साद रिजवी साहब की वो पॉलिसी गलत हो सकता है वो साद रिजवी साहब की जो हिकमत अमली है वो गलत भी हो सकती है, ऐसे नहीं है। लेकिन कम अज कम हमारे दिल में ये चीज नहीं आनी चाहिए कि साद रिजवी साहब के पीछे कोई इशारा करने वाला है, क्योंकि इशारे के लिए जवाब दे चुका है कि या अल्लाह अगर हम किसी के इशारे पे निकलते हैं, हमारा नजरिया झूठा है, हम किसी के इशारे पे निकलते हैं जो हमारे ऊपर मुखालफत इल्जाम लगाते हैं कि ये चाबी वाला है, तो हमें जलील कर देना।
اور اپنے مخالفین کے لیے بھی اس نے کہا ہے جو اسلام وہ ذلیل ہو رہے ہیں. تو کم از کم جو تحریک لبیک کے سپورٹر ہیں ان کے دل میں یہ چیز نہیں ہونی چاہیے. اب وہ یہ مت سوچیں کہ سعد رضوی صاحب پہلے کیوں نہیں نکلے, پہلے عمران خان کے دور میں نکلے, ابھی نہیں نکلے, ابھی سویڈن میں ہو رہا ہے نہیں نکل رہے. تو اس سے واضح ثابت ہو چکا ہے کہ اس تحریک لبیک کی حکمت عملی چینج ہو سکتی ہے لیکن ان کی نیت کے اوپر شک نہیں کیا جا سکتا. اب ناظرین جو سویڈن میں ہوا ہے تو میں یہ کیوں کہہ رہا ہوں کہ اس کے پیچھے تحریک انصاف کا ہاتھ ہو سکتا ہے. شاید آپ کہیں گے کہ یہ آپ بہت بڑا الزام لگا رہے ہیں, لیکن میں یہ شاید کا لفظ استعمال اس لیے کر رہا ہوں کہ بہت سارے ثبوت ہیں ہمارے پاس. جب یہ مسجد نبوی میں کھڑے ہو کے بے ادبی کر سکتے ہیں, گستاخیاں کر سکتے ہیں, تو یہ اپنے یورپ میں اپنے ان کے جو ایجنٹ ہیں ان کے ذریعے یہ ایسی حرکت کیوں نہیں کروا سکتے. میدان عرفات کے اوپر جب یہ جھنڈا عمران خان کا اٹھا کے غار حرا کے جہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیٹھتے تھے, عبادت کرتے تھے, وہاں پتھروں کے اوپر یہ پی ٹی آئی لکھ سکتے ہیں تو یہ قرآن پاک کیوں نہیں جلوا سکتے؟ اس میں کوئی نہیں. عمران خان جب یہ کہتا ہے کہ صحابہ کرام نعوذ باللہ وہ بوزدل تھے, جو ڈرپوک تھے, تو یہ ایسی حرکت کیوں نہیں کر سکتے؟ پورے یوتھیے ایمان رکھتے ہیں کہ عمران خان کو نعوذ باللہ یہ نبی کے ساتھ ملاتے ہیں. کئی ویڈیوز درجنوں کے حساب سے موجود ہیں. تو کیا ان کے لیے یہ حرکت کرنا کوئی بڑی بات نہیں ہے؟ اور وہ حرکت ایسی کریں گے کیوں؟ وہ اس لیے کریں گے کہ اس ٹائم جو عمران خان کے ساتھ جو ہو رہا ہے پوری دنیا دیکھ رہی ہے. وہ چاہتے ہیں کہ اس ٹائم اگر پاکستان میں کوئی اس موجودہ حکومت کو ڈینڈ دے سکتی ہے, مشکل حالات میں ڈال سکتی ہے, ٹف ٹائم دے سکتی ہے, تو وہ صرف تحریک لبیک والے ہیں. اور تحریک لبیک والے اس ناموس رسالت اور ختم نبوت کے معاملات اور گستاخی کو بڑا سیریس لیتے ہیں, بڑا سیریس لیتے ہیں کہ کوئی ہم ایسی حرکت کرائیں کہ تاکہ یہ روڈوں پہ آ جائیں اور یہ احتجاج کریں اور اس حکومت کو کریں. تو ناظرین عمران خان کے اوپر یقین مانے, میں دل سے کہتا ہوں, میں عمران خان کا مخالف ہوں اس لیے نہیں کہتا ہوں کہ عمران خان کے اوپر اس ٹائم وہ اس کے اوپر جو حشر ہے وہ اپنے آپ کو جو بچانے کی کوشش کر رہا ہے اس میں وہ کسی حد تک بھی جا سکتا ہے, کسی حد تک بھی جا سکتا ہے. یا کسی وجہ نہیں کہ اس کے آگے کوئی لیمٹ نہیں ہے کہ وہ سب کچھ کر سکتا ہے لیکن یہ کام نہیں کر سکتا. نہیں, وہ کچھ بھی کر سکتا ہے اپنے دفاع کے لیے, اور جو اس کی قومی یوتھ ہے وہ ہر حال میں اس کا دفاع کرے گی کہ بھئی عمران خان جو بھی کہہ رہا ہے وہ ٹھیک کہہ رہا ہے. تو ناظرین میں لاسٹ میں آپ لوگوں کو یہی کہوں گا کہ حافظ سعد رضوی صاحب کے اس کلپ نے واضح کر دیا ہے کہ سعد رضوی صاحب خاموش رہیں, کچھ بھی ہو وہ بالکل احتجاج نہ کریں, کچھ بیان نہ دیں, کچھ بھی کریں. تو اس سے یہ بات تو کنفرم ہے کہ اس کے پیچھے کسی کا ہاتھ نہیں ہے. ہاں ان کی پالیسی ہو سکتی ہے, ان کی حکمت عملی ہو سکتی ہے, وہ کچھ اور طریقے سے, یعنی کہ ایک ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ ایک حکمت عملی کے تحت آگے چل رہے ہیں کہ ان کو معلوم ہو گیا ہے کہ یہ جو حکومت ہے, یہ جو ہمارے جو لبرل ہے, جس طریقے سے ہم چلنا چاہتے ہیں اس طریقے سے یہ ہم کو نہیں چلنا دیتے. ہمارے پاس بہت ساری مثالیں ہیں. صلح حدیبیہ کی مثال ہمارے پاس ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کون سی طاقت تھی جو نہیں تھی. صحابہ کرام نے بیعت بھی کر لی تھی, سب کچھ بھی کر لیا تھا, لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم معاہدہ کر کے واپس آ گئے تھے. اور وہ ذیلی صورت میں جو معاہدہ تھا سب لوگوں کو معلوم تھا کہ صحابہ کرام بھی اختلاف کرتے تھے کہ یار یہ تو بہت بڑی کمزوری دکھائی ہے ہم نے, لیکن بعد میں یہ ثابت ہوا کہ وہ کمزوری نہیں تھی, وہ فتح تھی. تو جو مذہبی لوگ ہیں ان کے پاس بہت ساری دلیلیں ہوتی ہیں, اور سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ایسے جو گستاخی کی معاملات ہوتے ہیں تو وہ ہر مسلمان کے اوپر فرض ہے, لیکن خاص کر یہ جو ملکی لیول پہ ہوتے ہیں تو یہ جو مسلمان حکمران ہیں ان کی غیرت کو للکارا جاتا ہے. ان کا حق بنتا ہے کہ سب سے پہلے اٹھے, آواز اٹھائے. جو عام شہری ہوتا ہے وہ بیچارہ ایسے سوشل میڈیا کے اوپر آواز بھی اٹھا سکتا ہے, احتجاج بھی کر سکتا ہے, مذمت بھی کر سکتا ہے, اور اس کے پاس کیا طاقت ہے؟ جب حکمران ہی منافق ہو جائیں, حکمران ہی گستاخوں کے یار ہو جائیں, تو عام شہری بیچارہ کیا سکتا ہے؟ اور اللہ کی ذات نیتیں جانتا ہے, اللہ کی ذات دل کے حال جانتا ہے کہ کون کتنا مخلص ہے اور کون کتنا مخلص نہیں ہے. اور جو عمران خان کے دور میں جتنی بھی سعد رضوی صاحب نے احتجاج کی ہے تو ان کو یہ سمجھ ہونی چاہیے کہ سعد رضوی کی جتنی بھی احتجاج ہیں وہ صرف عمران خان کے دور میں نہیں ہے, چاہے وہ ممتاز حسین قادری ہو, چاہے وہ آسیہ مولونہ ہو, چاہے ختم نبوت کا قانون کی چینجنگ ہو, چاہے قادیانیوں کے کئی معاملات ہوں, فرانسیسی سفیر کا مسئلہ ہو, اب جتنے قرآن پاک جلانے کی باتیں ہوں, تو سب جگہ میں اس کے احتجاج موجود ہے. اور نواز شریف کے دور میں سب سے زیادہ اس کے احتجاج موجود ہیں.
تو جو منافقین ہیں، منافقین تو کسی حال میں راضی نہیں ہوتے ہیں، اور لبیک والوں کو خوش ہونا چاہیے جب ان کے اوپر یہ پکارا جاتا ہے کہ کہاں ہیں تحریک لبیک والے. تو یقیناً مخالفین بھی سمجھتے ہیں تحریک لبیک باہر نکلے یا نہ نکلے، لیکن وہ یہ سمجھتے ہیں کہ سچے مسلمان یہی ہیں، یہی جواب دے سکتے ہیں. ہم تو ہندوؤں اور سکھوں کے گھروں میں پیدا ہوئے ہیں، اور ہمارے اوپر جو الزام ہے کہ آپ یہود و نصارہ کے ایجنٹ ہیں، تو وہ ان کو کیا معلوم کہ گستاخی کیا ہوتی ہے اور بے ادبی کیا ہوتی ہے. برکب ناظرین، دیکھتے ہیں آگے تحریک لبیک کا کیا حکمت عملی سامنے آتی ہے. جو بھی آئے گی آپ لوگوں کے سامنے رکھوں گا. رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ حافظ.